अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, मकबूजा कश्मीर में नाम नहाद इंतखाबात में भी मोदी की जमात को शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। वोटर्स ने मोदी की भारतीय जनता पार्टी को मुस्तरद कर दिया, क्या तबसरा करेंगे? देखिए, मकबूजा कश्मीर में तो खैर बिल्कुल ही एक्सपेक्टेड था। मकबूजा कश्मीर के अलावा भी मोदी साहब का हाल बहुत पैड़ा है और तारीख़ भी इनके साथ अच्छा सलूक नहीं करेगी। हुक्मरान और अवाम शाहसवार और घोड़े की मानंद होते हैं, ये याद रखना। और जो तारीख़ी सच्चाई है कि घोड़े मालिक के साथ मर जाया करते थे, ज़ख्मी होता था उसको उठा के सेफ जगह पे ले जाते थे और ये वो वगैरह। दोनों के दरमियान इसमें कोई बरतरी और बदतरी नहीं है कि जो सवार है वो बरतर है और वो कमतर है, नहीं। उन दोनों के दरमियान एक ख़ास तरह की कोऑर्डिनेशन होती है। हमारा जो फ़लसफ़ा है दीन का, जो लॉजिक है कि जैसे हुक्मरान हों, जैसे अवाम हों वैसे हुक्मरान उन पर मसलत कर दिए जाते हैं। गौर करो, गधे का सवार गधे जैसा ही होगा, घोड़े का आला घोड़े का सवार फिर शाह सवार होगा। दोनों एक दूसरे के सर्वाइवल की ज़मानत होते हैं। हम बहसीयत माशरा बहुत गए गुजरे लोग हैं, झूठे हैं, मुनाफिक हैं, हासद हैं, मिलावट करते हैं, झूठ बोलते हैं, चक्करबाजी करते हैं। ये सारा कुछ हमारे अंदर है। क्यों? चूँकि हमारा टॉप ऐसा है। पहाड़ों के ऊपर बर्फ़ अगर जहरीली होगी तो नदियों में पानी जहरीला आएगा। मोदी साहब ने जो हरकत की है, उनका विज़न मेरा ख्याल है जैसा उनका कोई बैकग्राउंड होगा वैसा ही उनका विज़न होगा। तो हम वतन होना हम मज़हब होने से कम नहीं है। ठीक। मुहावरा क्या है? सन ऑफ द सॉइल। अब मेरे इस तरफ अगर कोई क्रिश्चियन रह रहा है, इधर हिंदू रह रहा है, इधर साथ उसके किसी सरदार साहब का सिख का घर है, वो हम मज़हब होने के अलावा मेरे हम वतन, सन्स ऑफ द सॉइल, धरती के बेटे। अकीदा हमारा मुख्तलिफ है, लेकिन सन्स ऑफ द सॉइल का क्या मतलब हुआ? धरती के बेटे यानी भाई। मोदी ने क्या मंतक, नफरत को हवा दे के, खलीज पैदा करके मुसलमानों पे या बाकी अकलियतों पे, मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करता, मैंने कौन सा कोई ठेका लिया हुआ है, बाकियों के साथ मिसबिहेव करके उस आदमी ने अपने लिए तारीख के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, बदतरीन फैसला किया है। अशोका द ग्रेट वाला ज़माना तो आना नहीं, बायगॉन इज बायगॉन। वो तो कहानी ख़त्म हो गई, वो दुनिया ही नहीं रही, वो हालात बदल गए, वो एनवायरनमेंट बदल गया, वो ह्यूमन मटेरियल तब्दील हो गया, जोग्राफिया तब्दील हो गया। गोबरों पे, गोबर की पाथियों पे हंडियाएँ पकाने वालियाँ माशाल्लाह पूरे बरे सगीर में वो अब वो ढूंढती हैं, वो अवन छवन तो फलाने तो गैसें तो ये तो वो सारा, मुझे तो पता भी नहीं। टाइम्स हैव चेंज्ड, लेकिन मोदी साहब की सुई पता नहीं कहाँ फंसी हुई है और विजन ना होने के बराबर। याद रखना, हमारे आका का सबको पता है, मैंने वो दोहराने की ज़रूरत ही नहीं है। जो माइनॉरिटीज़ थीं या जो गैर मुसलमान थे उनके साथ भी आसन सलूक। देखो बात सुनो, ये इंसाफ कहते हैं ना, अंधा होता है, तो इसका क्या मतलब है? कोई ये नहीं देखता ये मुसलमान है, ये हिंदू है, ये सिख है, ये इसके साथ मैं तरजीही सलूक करूँ इसका। नो, सन्स ऑफ द सॉइल, धरती के बेटे। वक्त पड़ता है तो फिर जो जिसका जो मज़हब भी हो वो अपनी अपनी धरती को डिफेंड करता है। वो हिंदू सिख ईसाई बुद्ध मुसलमान नहीं देखता। तो ये कांग्रेस में जो दोबारा जान पड़ी है, तुम्हारा क्या ख्याल है? उसमें कांग्रेस वालों की मेहनत होगी डेफिनेटली, लेकिन इसका ज़्यादातर क्रेडिट नरेंद्र मोदी साहब को जाता है। True. उनकी अप्रोच को जाता है, उनकी सोच को जाता है, जो एक फादरली, एक आलीशान हुक्मरान की। देखो बात सुनो, आज तक किसी हिंदू ने अगर लिखा है तो मुझे बता दो कि शेर शाह सूरी बुरा हुक्मरान था। नो, गोरे भी उसकी तारीफ करते हैं, हिंदू भी उसकी तारीफ करते हैं, सिख भी उसकी तारीफ करते हैं। वजह क्या है?
وہ حکمران بدبخت ہوتا ہے، وہ ایک ایسے شاہ سوار کی طرح ہوتا ہے جو اپنی سواری کا دشمن ہوتا ہے. تو یہ سارا انڈیکیٹر ہے. آنے والے دنوں میں تاریخ دھتکارے گی بھی نہیں. آپ مجھے بتاؤ، میں 5-4 وزرائے اعظم کے پاکستان کے نام لیتا ہوں. آئی چندریگر، مجھے تو آپ نہیں پتا کون تھا. کراچی میں اس کے نام پہ سڑک ہے. وہ چھوڑو، آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. کوئی 5 سال میں مر جائے گا، کوئی 10 سال میں. آج کسی ٹین ایجر کو پوچھو کون ہے ملک امیر محمد خان، ایون ایوب خان کے بارے میں پوچھو. حالانکہ وہ بہت عمدہ اور بہتر ملک کے سربراہوں میں سے ایک بندہ تھا. نہیں ہوتا. بھٹو کو اس کی پھانسی امر کر گئی. اس ضیاء الحق بھی چونکہ بیچارہ ذہنی طور پہ پست آدمی تھا، اس کو سمجھ ہی نہیں آئی. اس نے اپنے 2-4-10 سال کی گلوری کے لیے اس کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا. یہ بڑے لیڈروں کا کمال نہیں ہوتا. جارج واشنگٹن کو انہوں نے پھر کہا صدارہ، اس نے کہا چھوڑو یار، مجھے اور کوئی کام نہیں ہے، میں اپنا کھیتی باڑی کروں گا، اپنی والدہ کے ساتھ وقت گزاروں گا، میری جان چھوڑو. یہ قبر کنارے پہنچ جاتے ہیں. تو مودی صاحب جو ہیں بیسیکلی یہ عوام کو اولاد کی طرح ٹریٹ کرنا، یہ سنز آف دا سوائل، میں نے تو نہیں یہ ٹرم بنائی. دھرتی کے بیٹے. بیٹے کیا ہوئے؟ اس کا مطلب بھائی ہیں آپس میں. آپ کا عقیدہ ایک اور چیز ہے. باقی جس دھرتی کے ساتھ مصیبت سے اذیت سے میں گزر رہا ہوں، چھوڑ کے جانا چاہتا ہوں، جوں بندوبست نزدیک ہوتا جا رہا ہے میری تکلیف بڑھتی جا رہی ہے. پاکستان تو دور کی بات، مجھے تو کیمپس کی نہر نہیں چھوڑتی، جس کے ساتھ میں ہاسٹلز میں 5 سال میں نے گزارے، مجھے تو وہ نہیں جینے دیتی. یہ اس لیے مقبوضہ کشمیر میں ذلیل و خوار ہونا. تم لوگوں کے ساتھ برا کرو گے، تاریخ بھی تم پہ تھوک دے گی. یاد رکھنا، حمورابی کی مثالیں دیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وہ کوئی مسلمان تھا، سکھ تھا، کوئی عیسائی تھا. وہ ہندو سکھ عیسائی بھی اس کی مثالیں دیتے ہیں. صدام حسین جیسے بدترین ڈکٹیٹر نے، اس کے فیوریٹ ترین بریگیڈ کا نام تھا حمورابی بریگیڈ. کیا تھا وہ؟ سبحان اللہ. چلیں چھوڑیں آپ نے ایک نریندر مودی. بالکل ٹھیک. آگے چلتے ہیں حسن صاحب. آپ اکثر ہمیں قوموں کے عروج و زوال کے بارے میں بتاتے رہتے ہیں. سیاسی پارٹیوں کے عروج و زوال کے پیچھے کیا عوامل کار فرما ہوتے ہیں؟ ذرا اس بارے میں بھی بتائیں. ہمارے ہاں جمہوریت کا لفظ جتنا ابیوز اور استعمال ہوتا ہے، جس کا کبھی وجود ہی نہیں رہا، ہم ان کو سیاستدان کہتے ہیں. ثبوت سادہ ہے، میں اس کو اوور سمپلیفائی نہیں کر رہا. جہاں میرا ملک کھڑا ہے آج، اس میں میرا تمہارا کیا رول ہے مجھے بتا دیں، یا میرے ویورز کا جو ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں ان کا کیا قصور ہے. ان کا صرف ایک ہی قصور ہے، میرا بھی وہی ہے، آپ کا بھی وہی ہے. تو آپ نے سیاسی پارٹی، پاکستان میں سیاسی پارٹی ہے ہی کوئی نہیں. پاکستان میں جمہوریت ہی نہیں. پاکستان میں جمہور کا بیڑا غرق ہو گیا. اب پھر جمہوریت، یہ فیشن ہے چند ہے. ویسے آئے ہوئے اچھے تصور ہیں. جہاں جہاں یہ کامیابی سے جمہوریت آئی، بہت اچھا. نیشن سٹیٹس، یہ وہ سارا بہت اچھا ہے. لیکن پاکستان میں جو کچھ ہوتا ہے اس کو آپ جمہوریت کہتے ہو. اندازہ لگاؤ کون لوگ ہو. کوئی آگا نہ کو پیچھے ہے کہ خاندان چمڑے ہے. اور تم تو مغلیہ اور سلاطین دہلی کے دور میں ہو. باپ مر گیا، بیٹوں نے تلواریں نکال لیں، واپس سے لاڑ باڑ کے وہی 2 4 10 خاندان نے. میں دیکھ رہا تھا، پتہ نہیں کیا ٹی وی پہ کوئی چل رہا تھا کہ کتنے خاندانوں نے یہ ملک اجاڑا ہے. یہ پتہ نہیں، مجھے تو نام بھی نہیں آتے. یہ پوڈ کاسٹ، یہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، مجھے نہیں پتا. پوڈ کاسٹ. اچھا. تو ہاں وہ اس طرح کا میں دیکھ رہا تھا پروگرام اس میں کوئی. اچھا، اب ایک اپروچ اس کا آپ دیکھ لو جس کا میں نے جارج واشنگٹن، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا چھڈو یار میری جان چھاڑ دے تو بندہ نہیں لبدا. اچھا، ادھر اقتدار کی ہوس ذوالفقار علی بھٹو کو. اچھا، میں واحد آدمی ہیں، وہ واحد پولیٹیکل پارٹی ہے جس کے لیے میں نے جیلیں کاٹی اور بہت تکلیف کاٹی تھی. خیر،
مجیب کو زیادہ سیٹیں ملی تھیں لیکن ہوس اقتدار کا کوئی کیا کرے اس میں کروڑا تھا. جمہور کی اکثریت اس کے ساتھ تھی. جو کہتے بھی ٹھیک ہے پھر تمہارا 6 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ بھی ٹھیک ہے. تم کون ہوتے ہو؟ میں ماما لگتا ہوں. اگر لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر اس کے فیصلے کا احترام کرو. اس کو آپ ٹیمپرنگ شروع کر دیتے ہو, اس کے ساتھ اینگلنگ شروع کر دیتے ہو. کیا ہے یہ پیپلز پارٹی کا زوال؟ اچھا زوال نہیں ہے. کیوں؟ ضیاء الحق نے ایک درمیانے درجے کے کاروباری خاندان کا ایک بچہ پک کیا اور اس کو بلینک چیک دے دیا, کھلا وان, بے لگام چھوڑ دیا. بلینک چیک, جو مرضی کرو. میرٹ کی پامالی, اقربا پروری, بہت پتہ نہیں کیا کیا کن کن اجاڑوں سے اٹھا کے جاؤ. کبھی ایل ڈی اے کا ریکارڈ, اسی لیے ریکارڈ چلتے رہے ہیں یہاں. تو اچھا وہ ریٹائرمنٹ دی ایج تھے پہنچے, پٹواری تھے, نائب تھے, اس طرح کا کام. کرمنلز. میں خود ماڈل ٹاؤن میں رہتا تھا. جب وہ بسیں بھر کے آ گئے, پتہ نہیں سیالہ یا کدھر ٹریننگ کے لیے گئے, انہوں نے کہا جی سانو تو پوسٹنگز دے, ساڈے کو نہیں ٹریننگ ہوندی, کر دی. یہ جعلی تھا کام, ختم ہو گیا. پیپلز پارٹی کا کام اصلی تھا. وہ اپنے صوبے میں آج بھی تگڑے ہیں, یہاں ختم ہو گئے. یہ چونکہ جو جن جنریشنز کو انہوں نے رجایا تھا, انہوں نے پاپولیرٹی نہیں تھی جو خریدی, وہ انہوں نے وفاداریاں خریدی لوگوں کی, ان کو ہیویلی اوبلائج کر کے. بھٹو کو بھی اس بات کی سزا ملی. پتہ نہیں 6 7ویں نمبر تھا ضیاء الحق. سوار خان نے منع بھی کیا تھا لیکن اس نے کہا ابھی مسکین جہا ہے, برادری بھی یہی ماڑی جئی ہے, مذہبی جہا بندہ ہے, چوک کے ملتا ہے. وہ گھٹنوں تک تو پہنچ جاتا تھا. وہ ایک دفعہ اچانک بھٹو داخل ہوا, ہاتھ میں سگریٹ نیچے جیب میں ڈال کے جیب میں ہی بجھا دیا. تو یہ اس طرح. اچھا یہ اب یہ بیسیکلی میں جینولی دیکھو, عمران خان زیادہ جوان تھا, اس کا ورلڈ کپ نیا تھا, اس کا شوکت خانم نیا تھا, کسی نے گھاس نہیں ڈالی. بتاؤ مجھے کدھر گیا وہ گلیمر اور کلٹ؟ پیپلز پارٹی تو پہلے رول چکی تھی, یہ بھی رول گئے. جن نسلوں پہ احسان کیے تھے ان کے بچے جوان ہو گئے, خوشحال ہوئے, بہتر سکولنگ ہوئی, کوئی عقل آئی, انہوں نے کہا اے کتوں آ گئے, چمبڑ گئے سان, ختم. اس لیے ان کا دور دور تک پیپلز پارٹی ہے وہ سندھ سے باہر اس کا جانا ممکن نہیں ہے, لیکن وہ کمپیریٹیولی جینون تھے. وہ جسے کلٹ یا کوئی فلانا کو ٹمکانا ہے, وہ نہ کو بھٹو شٹو, تو وہ تو بہرحال تمام تر ہوس اقتدار کے باوجود ہی واز اے بریلینٹ پالیٹیشین, ہی واز اے پولیٹیکل اینیمل. تو اس لیے پولیٹیکل پارٹیز کا مطلب, ہمارے یہاں تو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہی نہیں, میں تو نہیں مانتا. جمہوریت میں نہیں مانتا, ہے ہی نہیں ہے. باقی آپ نے نام کے ساتھ 2-4 اور لگا لو لفظ اسلامی, کتنے کے مسلمان ہیں یار, کوئی تو تھوڑا سا خوف کریں. جن پہ صدقے واری جاتے ہیں ان کے 2-4 احکامات ہی مان لو. اس ملک میں سرسوں کا تیل خالص نہیں ملتا یار, عذاب الہی ہے. سرسوں بھجوا کے تو اس کو وہ کراؤ جو کولو شولو جو بھی ہوتا ہے, نہ بیسن نہ دودھ. 1.5 2 لاکھ روپے, 2.5 لاکھ 3 لاکھ کی تنخواہیں ہوتی ہیں, اور جائیدادیں ان کی گنی نہیں جاتی. کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. یہ ایک عجیب طرح کا چوں چوں کا مربع ہے, نہ سیاسی ہے, نہ انتظامی ہے. ہر بندہ ہر کام ہی کر رہا ہے. چلو حسن صاحب, آپ نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے زوال کی بات کی, تو پی ٹی آئی کے زوال کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھو بات سنو, جب تک یہ زیر عتاب ہے اس کو کوئی زوال نہیں. زندگی موت تو اللہ بہتر جانتا ہے, اس کو کوئی زوال نہیں. یہ یاد رکھنا. یہ اقتدار میں آ جائیں ان لیس دین 2 years, حشر دیکھ لینا. اس کی وجہ ہے کہ اس ملک کے بہت سے معاملات ایسی جگہ پہ, میں تفصیل میں نہیں جا رہا, اخلاقیات سے لے کے آپ کی اقتصادیات تک کچھ بھی ٹھکانے پہ نہیں ہے. کوئی آئے گا تو کیا کر لے گا, اور یہ آزمائے ہوئے ہیں.
یہی نہیں سے ملتے جلتے لوگ ہوں گے. وہ اقتدار میں آئے 2 سال بعد. او بھائی میں 1 سال 3 مہینے ہوئے تھے یا 2 مہینے ہوئے تھے, پاکستان کے لیڈنگ کالمسٹ نے لکھا کہ یار حسن نثار بھی چیف بیٹھا ہے. میں نے شروع کیا تھا, میں لوگوں کو دیکھتا تھا کہ وہ کڑ رہے ہیں, غصے میں ہیں, فلانا ہیں, اور جینون ان کے پاس ریزن کیا ہونی ہے. تب بھی کیا شروع ہو گیا تھا, وہ زوال ہی تھا. یہ حادثہ نہ اگر ہوتا تو 1 سال بعد لوگوں نے نکال دینا تھا. ایسے نہیں, بالکل نہیں. زیر عتاب لوگوں کا ایک اور طرح کا سینٹیمنٹ ہوتا ہے. میرٹ شہر تو ہمارے ہاں ہے ہی کوئی نہیں نا. ہم تو کسی کو زیر عتاب دیکھ کے تو ایویں رونا شروع. جذباتی سے ان پڑھ سے لوگ ہیں اس کے, اس لیے اس کو چھوڑو. کوئی اس کا مستقبل بڑا محفوظ ہے, یاد رکھنا. اور کوئی پتہ نہیں کل کیا ہو جائے, اس کے بعد پتہ نہیں مستقبل. مجھے نہیں پتہ لیگل پوزیشن کیا ہے. صحیح. کل کو الٹی سیدھی ہوتی ہے تو بیٹا آگے اس کا جھنڈا اٹھا لے گا. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور کی میزبانی میں گرینڈ جرگہ کا انعقاد کیا گیا, جس میں وفاقی حکومت کی نمائندگی وزیر داخلہ محسن نقوی اور گورنر فیصل کریم کنڈی نے کی. اس موقع پر علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ اختلافات کے باوجود اکٹھے بیٹھے مسئلے کا حل نکالیں گے, تجاویز کا احترام کیا جائے گا, جبکہ گورنر نے کہا کہ متحد ہو کر صوبے کو امن دینا ہوگا. دیکھو یہ ساری باتیں بہت خوبصورت ہیں, اچھی لگتی ہیں اگر ان پہ عمل ہو. اگر یہ وہی ہے, روٹی کپڑا مکان ہی ہے اور قرض اتارو ملک سنوارو, یہ وہی, پھر تو فضول ہے, ڈائلاگ بازی ہے, پتہ لگ جائے گا تو. لیکن اگر اس پہ عمل ہو تو میں سمجھوں گا کہ یہ پاکستانی عوام کے صحیح دوست اور ہمدرد ہیں. میں لمبی چوڑی بات نہیں کرتا, ہونا ہی یہ چاہیے. سیاست میں پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہوتا بھائی. دشمنوں کے ساتھ مکالمہ چلتا ہے, یا تو نہ کوئی کسی کا دوست ہے نہ دشمن ہے. یہ موقع پرست لوگ ہیں. صلاح الدین ایوبی اور رچرڈ دا لائن ہارٹ جیسے لوگوں کے درمیان بھی مکالمہ جاری رہتا تھا. تو یہ کیسی ایسی بات آ گئی. اگر یہ اس پہ یہ عمل کرتے ہیں, چند دنوں میں کھل جائے گا کام. تو میں سمجھوں گا کہ یہ واقعی عوام دوست لوگ ہیں, قابل احترام لوگ ہیں. بہت اچھی بات ہے, بہت پازیٹیو بات. او ملک دیکھو, بات سنو, میری آپ کی دشمنی بھی اگر ہوگی ہے کسی وجہ سے, ہم ایک بیڑی کے سوار ہیں, اس میں چھید تو نہ کرو. اگر وہ کشتی ڈوبی تو ساتھ دونوں ہی فارغ. ملک کا حال ٹھیک نہیں ہے. یہ ایم ہی قرض آ رہا ہے, قرض جا رہا ہے, اور کیا تم نے جو دینا ہے کبھی اس کا سوچو. اٹس مائنڈ باگلنگ. یہ مل جل کے ایک فضا بناؤ ملک میں, تو پھر تو ہو سکتا ہے بات بہت اچھی ہے اپیرنٹلی. لیکن مجھے خوف آتا ہے. اب یقین کرو پاکستان میں کوئی اچھی بات ہو تو مجھے عجیب سا لگتا ہے, خوشی ہوتی ہے پھر گھبرا جاتا ہے. سو اس کا انتظار کر لیتے ہیں. ویری ٹرو. 2 ہفتے انتظار کر کے دیکھ لیتے ہیں. اللہ نے صحت زندگی دی تو اس پہ بات کر لیں گے انشاءاللہ. ریزرویشنز ہیں میری, بات بہت اچھی ہے. جی صحیح. ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, اخباری رپورٹ کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے ایک مقدمے کی سماعت کے دوران پولیس آفیسر سے پوچھا کہ ایس ایچ او کی 1.5 لاکھ تنخواہ ہوتی ہے, وہ اسلام آباد میں ایک گھر کیسے بناتا ہے, کیا اسے فرشتے پیسے دیتے ہیں؟ یار آپ اصلی بات بھول گئے ہو. یہ میں نے بھی پڑھا ہے, چونکہ اتفاق سے میں سارے اخبار پڑھنے کی مشقت, مجھے صبح میرا پہلا کام یہ ہے. جج صاحب نے ان سیکٹرز کے نام بھی لیے ہیں کہ فلاں سیکٹر اور فلاں سیکٹر میں, سیکٹر میں فرق ہے. ٹھیک ہے, وہ مہنگے ترین سیکٹرز میں سے آتے ہیں. اچھا, اب جج صاحب کے اور ایس ایچ او کے درمیان یہ جو مکالمہ ہے, یہ ایک جملے میں, مختصر ترین جملے میں, پاکستان کی تاریخ ہے. جس دن اس ملک میں کوئی ایسا بندہ آیا جس نے اس سوال کو میکرو لیول پہ اٹھایا کہ بیرون ملک تمہاری جائیدادیں کھربوں ڈالروں کی ہیں, وہ کہاں سے آئی ہیں. لیکن پھر وہ یہ نان سینس بھی نہ سنیں کہ اگر میرے اثاثے میری انکم سے زیادہ ہیں تو کسی کو کیا.
वाह, इस तरह का जवाब दे के पाकिस्तान में ही जिंदा रहा जा सकता है। ये तो अल कपूर से बढ़ के, लेकिन ये पूरे पाकिस्तान की तारीख झूठ पे खड़ा हुआ, मुनाफिकत पे खड़ा हुआ निज़ाम है। महंगाई का हाल देखो, लोगों की तनख्वाहें देखो, 18वें, 19वें, 20वें, 21वें, 22वें ग्रेड के पर्क्स, प्रिविलेजेस सब डाल लो। ये सारे इनके जो क्या GORs, ये उनकी फैसिलिटीज़ और फलाना टमकाना, ये भी मुफ्त, वो सारा कुछ डाल लो। मुझे उनका लाइफस्टाइल जस्टिफाई करके दिखा दो, सिवाय उन लोगों के जिनमें से किसी का घराना तगड़ा था या उसका ससुराल तगड़ा है। एक्सेप्शंस होंगी। सिविल सर्विस में हमारे अपने बड़े दोस्त थे, अब तो रिटायर्ड शिटायर हो गए, बड़े बड़े मुतमव्वल घरों से भी थे, भूखे नंगे भी बिल्कुल थे। अब जिसका बैकग्राउंड है, जिसने बाप से जायदाद और सारा कुछ व्हाटएवर इनहेरिट किया है, या उसकी बीवी का खानदान बहुत तगड़ा है, उनको निकाल के मुझे बता दो। अब बात सुनो, सफदर थे, उसको क्या कहते हैं, SMBR, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, सफदर जावेद, हमारा बहुत प्यारा फरिश्तों जैसा दोस्त। वो कमिश्नर पता नहीं रावलपिंडी, वो रिटायर शिटायर हो गए, पहले पंजाब में भी वो रहे। तो उस सफदर के घर गए तो वो उधर पिंडी कमिश्नर साहब चिट्टे चावलों के उत्ते पा के ना पता नहीं दही या दूध खा रहा है। उन्होंने कहा कि तेरी तबीयत ख़राब होने की, तबीयत नहीं ख़राब, मेरे हालात ख़राब ने, मैं इससे आगे मैं खा नहीं सकता। चूँकि वो टॉप टू टो एक ऑनेस्ट आदमी था। ऐसे लोग हैं, लेकिन वो तो ढूंढे से ही मिलते हैं। असल औकात ये है। बाकी ये जो जज साहब ने SHO से पूछा है, ये तो इस मुल्क के हर बंदे से पूछना बनता है, ख़ास तौर पे सियासतदानों से और ख़ास तौर पे आपके सिविल सर्वेंट से। बाहर इनकी जायदादें देखो, पुलिस हो या पटवार खाना, ये जो भी लोग हैं। देखो बात सुनो, मेरे काले कौल, मेरी एक किताब है, उसमें मैंने एक काला कौल सुनाता हूँ आपको जी। कि जो कमज़ोर है वो इशारा तोड़ता है ट्रैफिक का, जो ताकतवर है वो आइन तोड़ देता है। खत्म। दिस इज व्हाट योर कंट्री इज। ये जो जज साहब का सवाल है, ये इस मुल्क का बुनियादी सवाल है, बुनियादी तारुफ है, याद रखना। कभी सर्वे तो करके देखो जाके, कौन कौन कहाँ कहाँ कितना टैक्स फलाना आए थे जी, हम तो बड़े यूं थे वूं थे। अच्छा, और जिस साल जो बंदा जिस साल आया है पॉलिटिक्स, उसके बाद पॉलिटिक्स तो होल टाइम काम है भाई। ये हम लोगों के काम जैसा है कि सुबह अखबारें आते ही आपका दिन शुरू हो जाता है। ये उस साल इन लोगों ने कितना टैक्स दिया, खत्म। जो अरबपतियों की औलादें होना क्लेम करते हैं और फलाना झूठ के पलंदे, जिस साल जो आदमी पॉलिटिक्स में आया उसकी बर्थ क्या थी। अच्छा, उसके बाद अगर बड़ी है तो साल बसाल आओ, और नहीं होना, इसके लिए एक मुस्तफ़ा कमाल चाहिए। बेशक हसन साहब, आगे चलते हैं। अखबारी खबर के मुताबिक वजारत ख़जाना की तरफ से जारी इलामी में बताया गया है कि वज़ीर ख़जाना का कहना है कि जुलाई 2025 से ज़रई आमदन पर टैक्स लगेगा। अच्छा देखो, मैं एक बात बताऊं, मैं आई वॉज वेरी यंग, आई वॉज इन माई 20s। मुझे ना वो पता नहीं क्या होता था, मुझे तो याद भी नहीं अब क्या लेटरल एंट्री, पता नहीं क्या। मैं 18वें ग्रेड के सीलिंग पे मुझे ले गए और प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन का और ये सारा उनकी पब्लिकेशन, सेमेटार अंग्रेज़ी का मैगज़ीन, असैफ उर्दू का मैगज़ीन, इस तरह का एक बड़ा एम्बिशियस प्लान। खैर, उस ज़माने में खबर आई कि सरदारी निज़ाम बलोचिस्तान से ख़त्म हो गया। मेरे जैसे चवल ने लिखा, कोई खबर आई थी, अकल भी नहीं थी, सरदारी निज़ाम सूली पर। तो मुझे किसी बुज़ुर्ग ने, बुज़ुर्ग भी क्या, महमद बशीर, ये जो बुशरा नहीं है, बुशरा अंसारी के वाले, उन्होंने क्या, पुत्र तेरा दिमाग ख़राब है, सरदारी निज़ाम कितने नहीं जाना, ये झूठ है, फ्रॉड है।
भुट्टो के दिनों की बात कर रहा हूं. एज अ गवर्नमेंट फंक्शनरी आई वॉज टोल्ड कि बेटा तू केड़े चक्कर च पै गया. एडा बड़ा आर्टिकल. अच्छा क्या हुआ? अच्छा भुट्टो की लैंड रिफॉर्म्स किधर गई? अब ये जो काम होना है इनके से किसी का नीयतें नहीं है. वो अपना सारा कुछ अपने कमियों मदारियों जो मदारे शदारे ये वो लगड़ लपेट पता नहीं को मुंशी शुंशी उनके नाम पे अलहदा करके सारी रजिस्ट्रियाँ अपने पास रख लेंगे, चूँकि उनकी शारक तो वैसे ही उनके एड़ियों के नीचे होती है. अब इसमें से कुछ निकलता है तो देखेंगे, अदरवाइज ये वैसा ही है, रोटी कपड़ा मकान, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, वैसा ही है ये. इस पे अमल हो भाई. जहाँ जज SHO की तनख्वाह पूछता है और परेशान है तो अंदाज़ा लगाओ इन पे हाथ. इनके तो गाटे ही इतने इतने बड़े हैं. इस मुल्क में इंसाफ के बाजुओं से लंबे और चौड़े इनके गाटे हैं, कख भी नहीं निकलना. और अगर कुछ निकलता है तो यूं देखो तकदीर बदलती मुल्क पटड़ी पे आ जाएगा. लेकिन आना नहीं है, मुझे पता है. बादशाह बड़े बड़े रकबे इधर उधर बांट बूंट के कागजी हेरा फेरियाँ ये वो सारा कर करा के फारिग कर देंगे. एवं 2-4-5% का कुछ शायद किसी को 1-2% का वो मुंह दिखाई के लिए हमने को बड़ी तोप चलाई. कुछ भी नहीं. मिले हुए हैं, मखसूस लोग हैं, मखसूस जहनीतें हैं, मखसूस मिजाज हैं, मखसूस टारगेट्स हैं. मैं बहादुर हूं मगर हारे हुए लश्कर में हूं. ये मैं अपने बारे में नहीं कह रहा, ये मैं किसी का शेर कोट कर रहा हूं. मेरा दुख ये है मैं अपने साथियों जैसा नहीं, मैं बहादुर हूं मगर हारे हुए लश्कर में हूं. इस मुल्क में अगर वो 2, 4, 10, 20 दर्द दिल रखने वाले होंगे, जो कि यकीनन हैं, लेकिन वो इतनी छोटी माइनॉरिटी है, वो इनका बिगाड़ कुछ नहीं सकती. सही. चलें. ठीक है साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है. एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे. वेलकम बैक. हसन साहब, बहुत सारी बुरी खबरों के बाद अब एक अच्छी खबर. श्रीलंका में कई साल से कैद 56 पाकिस्तानी वतन वापस पहुंच गए. 5 खवातीन और 51 मर्द कैदियों को चार्टर तैयारे पर लाया गया. वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस अमल को यकीनी बनाने में ज़ाती दिलचस्पी ली, जबकि वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान ने श्रीलंका से पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के अखराजात बर्दाश्त किए. मेरा आपसे ये सवाल है कि आपने अपने 50 साल सहाफ़ती करियर में ऐसा मुशाहिदा किया कि किसी सियासतदान ने अपनी जेब से पाकिस्तानियों के लिए कुछ किया हो? देखो बात सुनो, मैं हमेशा एक बात करता हूँ, हमेशा नहीं करता लेकिन अक्सर करता हूँ, कि जब मैं इनको सारे चोर चकार कहता हूँ ना, इनको खुद गर्ज कहता हूँ, हवस इक़्तिदार के मारे हुए कहता हूँ, तो मैं हमेशा कहता हूँ एक्सेप्शंस होती हैं. हमेशा नहीं, चलो 50% मैं कहता हूँ. मेरे ज़हन में उस वक्त इसी किस्म के लोग होते हैं. अब्दुल अलीम खान, मलक मिराज खालद, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, लाजवाब, बेनियाज. उनके पास था ही कुछ नहीं ना, उन्होंने बनाया. वो इदारे बड़े बड़े खड़े कर गए. वो खुद तो मुझे पता है बहुत बहुत अच्छी तरह. उनका बेटा ज़ुबैर खालिद, जाओ जाके पूछो, कख भी नहीं. अच्छा, नवाबजादा नसरुल्लाह, काजी हुसैन अहमद, मेरी तो एक ही इकलौती बेटी के कानों में अजान काजी साहब ने दी है. सुभान अल्लाह. राजा जफरुल्लाह को गए, रज़ा रबानी, अंकल अता रबानी के बेटे, चौधरी एतजाज़ हसन, और भी होंगे. तो अब्दुल अलीम खान के तो अमराज में ये शामिल है. ये आदतें होती हैं अपनी अपनी, कुछ लोगों की आदतें. एक होता है उनका एक अपना कोई सिलसिला. वो जाके इधर वो क्या, वो कई साल पहले, उस वक्त तो बुरा ही हाल था, कभी नैब तो कभी फलां. तो ये जो जेल है कोट लखपत जेल, उसमें जाके देखो ज़रा क्या हुआ. मजा आ रहा है, उस आदमी ने कभी हवाला भी दिया हो. तो ये देखो बात सुनो, मैंने एक दफ़ा एक आईजी थे ये मोटरवे के, तो वो बहुत दयानतदार और ये वो. तो मैंने एक बार उनको कहा, मैंने कहा ये तुम जैसे जो चंद 1, 2, 4% वो ब्यूरोक्रेसी में भी हैं, जो दयानतदार लोग हैं, उनकी वजह से ये मुल्क खड़ा है. 2, 4, 10 दाने हर जगह काम के हैं, बिल्कुल, लेकिन वो माइनॉरिटी में. एक पाक टी हाउस में एक सेशन जज आया करते थे, मैं नाम भूल गया.
میرا ان کے ساتھ کوئی سلام دعا بھی نہیں تھی. اس بندے کے کالر پھٹے ہوتے تھے. ہم کو چوروں کا ہی معاشرہ نہیں ہے, ہمارے اندر اچھے لوگ ہیں لیکن اتنے نہیں. جیسے کمپنی میں جس کے شیئرز 51%, 50 سے زیادہ ہوں گے, وہ کمپنی اس کے حوالے سے پہچانی جائے گی. ہیل بی کالنگ دا شاٹس. معاشرہ بھی اسی طرح ہوتا ہے. یہ تھوڑی ہے کہ اسکینڈینیویا میں یا سوئٹزرلینڈ میں یا کینیڈا میں جرائم نہیں ہوتے. جہاں انسان ہوگا جرم بھی ہوگا, گناہ بھی ہوگا, لیکن اس کی ایک اس کا ایک لمٹ ہوتی ہے. یہاں چونکہ وہ نہیں ہے, اس لیے باقی کسی نے کیا کرنا ہے. مختلف اخبارات کی رپورٹنگ کے مطابق عالمی بینک نے پاکستان ڈیولپمنٹ اپ ڈیٹ رپورٹ میں کہا کہ پاکستان کا پاور سیکٹر اقتصادی ترقی میں رکاوٹ ہے. پاکستان میں اگلے سال مہنگائی کم ہو کر 9% کے سنگل ڈیجٹ پر آ جائے گی. پاکستان میں رواں سال شرح غربت بڑھ کر 40.5 تک جانے کا امکان ہے, جبکہ پچھلے سال 40.2 تھی. پاکستان کی نوجوان نسل کو سالانہ 16 لاکھ نوکریوں کی ضرورت ہے, جبکہ مارکیٹ میں اتنی نوکریاں دستیاب نہیں. اکنامکس کا اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے آپ کا ماہرانہ تبصرہ. دیکھو, پہلی بات یہ ہے, یہ میں اکنامکس کا اسٹوڈنٹ ہوں لیکن میں نہ ہونے کے برابر, چونکہ میں نے تو پھر پریکٹس نہیں کیا زندگی میں, اس لیے میرا کوئی تبصرہ ماہرانہ وغیرہ نہیں ہو سکتا. اسی میں آپ کا جواب موجود ہے کہ پاکستان میں رواں سال شرح غربت بڑھ کے 40.5, جو پچھلے سال 40.2. اچھا, تو کیا مطلب بڑی ہے نا. اچھا, دوسری بات یہ ہے یار, پاکستان میں تو سینگ از بلیونگ. پکے گا تو پھوٹے گا, پھوٹے گا تو سب دیکھ لیں گے. ہونا نہیں ہے یہ. پاکستان میں جب تک جوہری بنیادی تبدیلیاں نہیں آتی, مجھے تو نہیں, ہو جائے دیکھ لیں گے. اللہ آپ کو بھی صحت زندگی دے, آپ کے صدقے ہمیں دے, تو دیکھ لیں گے. رپورٹوں میں یعنی کاغذوں کے پلندوں میں کیا ہے اور اس ملک کے زمینی حقائق کیا کہہ رہے ہیں, میں ادھر سنوں کہ ادھر سنوں. کان پھاڑ دینے والا شور ہے ہر طرف. یہ نہیں ہونا, یہ نہیں ہونا. چلو, یہ پاکستان اور رپورٹنگ تو فلونے تھے, یہ تو وہ ان کے اعداد و شمار. دیکھو, مشتاق یوسفی بہت بڑے مداح نگار تھے, سب سے بڑے تھے غالباً. تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک ہوتا ہے جھوٹ, ایک ہوتا ہے سفید جھوٹ, اس سے بھی بڑھ کے ہوتے ہیں سرکاری اعداد و شمار. تو جو آپ بات کر رہے ہو بھائی, یہ انہی کے ہیں, چھوڑو. جی ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں حسن صاحب. ایک اخباری رپورٹ کے مطابق شاہدرہ سے گجو متا تک چلنے والی میٹرو بس سروس کو 1 سال کے دوران 28 حادثات پیش آئے. ہر حادثے کے بعد شروع ہونے والی انکوائری راستے میں ہی دم توڑ گئی. میٹرو بس سروس کے ناتجربہ کا ڈرائیورز, خستہ حال انفراسٹرکچر, مسافروں کے لیے وبال جان. میٹرو اسٹیشنز پر آوارہ لڑکوں کے گروپوں کی خواتین کو ہراساں کرنے کی شکایات بھی عام ہیں. 23 خراب ہونے والی بسوں کو میٹرو بس ڈپو میں کھڑا کر دیا گیا. دیکھو بات سنو, یہ جو بات آپ نے کی ہے نا, 28 حادثات, میٹرو بس لاوارث ہے, چونکہ یہ سرکاری پروجیکٹ تھا. لاوارث, اس کا نہ کوئی آگا نہ کوئی پیچھا. کسی کا یہ ذاتی کاروبار ہوتا تو آج سمجھ جاتی. ٹھیک ہے, آگے چلو. 23 خراب ہونے والی بسوں کو, اوئے یہاں تو ایمبولینسز خراب کی جاتی ہیں تاکہ جو ہاسپٹل کی ایمبولینس ہے وہ پھر لوگوں کو پرائیویٹ لینا پڑے, اور پھر لینے والے اپنا روکڑا بناتے ہیں. بات سنو, میرا ایک آنکھوں کی میرا ایک پرابلم تھا, سرجری. تو مجھے ایک ڈاکٹر نے بتایا کہ ہم میں سے اتنے % لوگ صرف حاضری لگاتے ہیں اور کام کرتے ہیں کہاں, پرائیویٹ ہاسپٹلز. کیسا ہے, ذاتی تجربہ میرا. میری دونوں آنکھوں کا وہ ہوا, پروسیجر ہوا تھا کوئی مہینے کے پہلے, ایک آنکھ کا پھر دوسری کا. تو اس طرح کے. اچھا, 28 حادثات. اچھا, ہر حادثے کے بعد شروع ہونے والی انکوائری راستے میں ہی دم توڑ جاتی ہے. یہاں سارا کچھ راستے میں ہی دم توڑ جاتا ہے کہ انصاف راستے میں ہی دم توڑ دیتا ہے, ان کو سزائیں نہیں ملتی. ایک فلم ہے, دیکھنا, اس کا نام ہے ڈارک جسٹس, دا ڈارک جسٹس. ایک جج کی, ظاہر ہے اٹ از اے مووی, کہانی ہے. ایک جج کو ذاتی طور پہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ عدالت میں یہ جو کھڑا ہے یہ مجرم ہے, لیکن وہ تو وکیلوں کی بحث پہ اس نے فیصلہ کرنا, تو کر کے پھر راتوں کو بھیس بدل کے وہ خود سزا دیتا ہے. تو یہ تو کہانیوں میں ہی ہو سکتا ہے نا, پاکستان کی کہانی میں اس کا کوئی. دیکھو, ہر شعبہ, آپ نے کہا نا کہ میٹرو بس
डिपो में खड़ा कर दिया गया, 23 खराब होने वाली, किसी दर्द दिल किसी की जाती होती तो खड़ा कर देते। इस मुल्क का हर शोबा ही खड़ा है। अगर कुछ बैठा है तो ये मुल्क है, मुल्क बैठा हुआ है, बाकी सब कुछ खड़ा है। एक महकमे की वारदात नहीं, हर महकमे की कहानी है। और मैंने तो अपनी तरफ से, मेरा रब मुझे माफ़ करे, मैंने तो जिन चीज़ों को सपोर्ट किया, जिनको अपोज किया, मुझे पता था ये वोट नोट बनाऊ प्रोग्राम है। वोट बैंक बढ़ेगा तो नोट बैंक बढ़ेगा, खत्म। असल में नहीं। बात सुनो, मेरी बात सुनो। देखो, बेबसी की इंतहा। पाकिस्तान में प्राइमरी तालीम जो भी दी जा रही है, इस जैसी इररेलेवेंट, आउटडेटेड तालीम का तसव्वुर ही नहीं हो सकता। इसका क्या मतलब है कि तुम मुस्तकबिल की जो इमारत खड़ी कर रहे हो, ये बच्चे उसकी ईंटें हैं, वो सारी टेढ़ी हैं, कमजोर हैं, नमक के डलों के ऊपर खड़ा कर रहे हो तुम। तुम्हारा जो प्राइमरी लेवल तक का है, जहां बुनियाद पड़ती है। और बात सुनो, जूस में एक रिवाज है कि औरत जो ही प्रेग्नेंट होती है, उसको पढ़ाना लिखाना फलाना टमकाना पता नहीं क्या क्या शुरू करा देते हैं। आमतौर पर एक तस्वुर है कि वो जिसकी तस्वीर अगर बाप की सामने लगी है, कोई नाना की लगी है, दादा, तो वो एक प्रेग्नेंट वुमन वो तस्वीर देखती है तो वो बच्चे की शक्ल वगैरह पे है। वो तो जब कोई यहूदी खातून माँ बनने के प्रोसेस में होती है तो जाके पढ़ लो किताबों में वो करते क्या हैं। तुम क्या कर रहे हो? प्राइमरी, ये पत्थर के जमाने के निसाब हैं तुम्हारे। क्या पढ़ा रहे हो उनको? किस तरह पढ़ा रहे हो उसको छोड़ो, पढ़ा क्या रहे हो उसी पे ही गौर कर लो कभी। लेकिन नहीं, ये चलते फिरते पेट हैं, ये ओजड़ियां हैं जिनको टांगे लगी हुई हैं। इधर वाला काम कोई नहीं है। चलें। बिल्कुल दरुस्त। खासा साहब, इसी नोट पर प्रोग्राम की क्लोजिंग करेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला कल। अल्लाह हाफिज़।